السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اََََََّ ابراہیم قانمََت قانلّ حنیف کمن المشرقین رب شاہل صدری وسرمقمقہ قولی رب ضدن علم رب ضدن علم پروگرام اولاد کے بارے میں والد کی ذمہ داریاں میں آپ کا استقبال ہے گزشتہ نشست میں ہم نے آپ کے سامنے یہ بیان کیا تھا کہ باپ کی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنی اولاد کا عقیقہ کرے اسی طریقے سے ہم نے بتایا تھا کہ نومولود کے سر کا بال نکلوائے اور اس کے برابر چاندی صدقہ کرے آج ہم باپ کے ذمہ داریوں میں سے کچھ نئی چیزیں لے کر کے آپ کے سامنے آئے ہیں جن میں سے پہلی چیز یہ ہے کہ ختنہ کرانا یہ سنت ہے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے بخاری کی حدیث ہے کہ آپ علیہ السلام نے اسی سال کی عمر میں ختنہ کرایا تھا تو ختنہ کرانا امور فطرت میں سے ہے ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے اور تمام انبیاء ختنہ کرائے ہوئے تھے اور ہر مسلمان کے اوپر یہ لازم آتا ہے جو مرد ہے کہ وہ ختنہ کرا لے ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ختنہ کو امور فطرت میں سے شمار کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا الفطرت خمسن فطرت یہ پانچ چیزوں پر مشتمل ہے نمبر ایک ختنہ کرانا نمبر دو زیر ناف بال نکالنا نمبر تین موچھوں کو تراشنا نمبر چار ناخن کا کاٹنا نمبر پانچ جو بغل کے بال ہوتے ہیں ان بالوں کو اکھیڑنا یہ اصل میں اکھیڑنا سنت ہے لیکن اگر کوئی شخص کسی دوسرے اوزار کے ذریعے سے کسی اور طریقے سے ان بالوں کو نکالتا ہے تو بھی جائز ہے تو یہ ختنہ کرانا امور فطرت میں سے ہے اگر کوئی شخص ختنہ نہیں کراتا ہے گویا وہ فطرت سے بغاوت کرتا ہے فطرت سے نفرت کرتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے بہت سی حدیثوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ختنہ کے تعلق سے فرمایا ہے بعض جگہ آپ نے کہا وقت تن ختنہ کرا لو ختنہ کرانا چاہیے تو ایک باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچے کا ختنہ کرائے اب اس سلسلے میں ایک بات یہ ہے کہ اپنے بچے کا ختنہ کب کرائے تو حدیث کے اندر آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہما کا جو ختنہ کرایا تھا وہ آپ نے ساتویں روز کرایا تھا چنانچہ ہمیں بھی یہ چاہیے کہ اگر ہمارے یہاں بچہ پیدا ہو تو ہم اس کا ساتویں روز ختنہ کرا لیں لیکن اگر کوئی ساتویں روز ختنہ نہیں کراتا ہے تو بعد میں بھی کرا سکتا ہے لیکن یہ بات یاد رہے کہ جتنی کم عمر میں ختنہ کرائیں گے اتنا بچے کے لیے مفید ہوگا کیونکہ بچہ جب کم عمر کا ہوتا ہے جب چھوٹا ہوتا ہے تو اس کی چمڑی نرم ہوتی ہے نازک ہوتی ہے اور اس وقت اس کو تکلیف کا احساس کم ہوتا ہے تکلیف کا احساس اس کو زیادہ نہیں ہوتا ہے اور آسانی کے ساتھ اس کا ختنہ ہو جاتا ہے لہذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کا ختنہ کرائیں ختنہ کرانا یہ عرب کے اندر رائج تھا عرب کے لوگ ختنہ کراتے تھے حرقل کے پاس ایک شخص لایا گیا جسے بادشاہ غسان نے بھیجا تھا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات بیان کر رہا تھا اس نے جب حرقل کے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات بیان کر دیے تو اس نے اپنے لوگوں سے کہا جا کر کے دیکھو یہ ختنہ کرائے ہوئے ہیں تو لوگ جب لے کر کے گئے اور دیکھا تو مختون تھا یعنی ختنہ کرائے ہوئے تھا تو اس نے پوچھا کہ کیا عرب کے لوگ ختنہ کراتے ہیں تو اس نے کہا کہ ہاں عرب کے لوگ ختنہ کراتے ہیں تو نظرین کرام یہ ختنہ کرانا یہ امور فطرت میں سے ہے فطرت کا تقاضا ہے کہ انسان ختنہ کرائے اگر کوئی شخص بچپن کی حالت میں کم عمر میں ختنہ نہیں کرا پایا اسے جانکاری نہیں تھی اسے علم نہیں تھا تو بڑا ہونے کے بعد میں بھی وہ ختنہ کرا سکتا ہے جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام نے اسی سال کی عمر میں ختنہ کرایا تھا اور آج بھی جو غیر مسلم حضرات ایمان قبول کرتے ہیں سعودی عرب کے اندر ان کا یہ انتظام کیا گیا ہے وہاں پر بڑے لوگوں کو لے جا کر کے ان کا ختنہ کراتے ہیں اور امور فطرت پر انہیں عمل کرواتے ہیں لہذا ایک باپ کو چاہیے کہ اپنی اولاد کا اپنے بچوں کا ختنہ کرا دے اسی طریقے سے ایک باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کا اچھا نام رکھے اللہ رب العالمین قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے یا زکریہ انہا کا بے غلام جا بن قبلسمیہ اے ذکریہ ہم تمہیں ایک ایسے بچے کی بشارت دیتے ہیں جس کا نام ہم نے یحیاء رکھا ہے اور اس سے پہلے ہم نے یہ نام کسی کا نہیں رکھا ہے یہ آیت ہمیں یہ بتلاتی ہے کہ ہم اپنے بچے کا ایک اچھا سا نام رکھیں اپنے بچے کو ایک اچھے نام سے موصوم کریں اور یہ ذمہ داری کس کی ہے یہ ذمہ داری باپ کی ہے بکر بن ابو زید رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ایک والد کو چاہیے کہ اپنے بچے کا عربی قالب میں عربی لغت کے اعتبار سے ایک خوبصورت اور ایک اچھا نام رکھے کیونکہ نام رکھنے کا جو حقدار ہے نام رکھنے کے جو ذمہ داری ہے وہ ایک باپ کے اوپر ہے بکر بن زید رحمت اللہ علیہ آگے کہتے ہیں کہ میں تمام مسلمانوں کو یہ مخاطب کر کے کہنا چاہتا ہوں تمام لوگوں کو میں یہ بات بتلانا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے بچوں کے ناموں کے انتخاب میں احتیاط سے کام لیں اللہ کے واسطے اپنے بچوں کا ایسا نام نہ رکھیں اپنے بچوں کا ایسا کریح، بھدہ، ناشائستہ اور غیر محذب نام نہ رکھیں کہ بچہ بڑا ہونے کے بعد میں جب اپنے اس نام کو سنے تو اس کو تکلیف ہو اس کو ٹینشن ہو وہ پریشان ہو جائے کہ سماج اور معاشرے میں لوگ مجھے کس نام سے پکارتے ہیں کیونکہ جب کسی کا ہم نام سنتے ہیں نام اچھا ہوتا ہے تو اس کی شخصیت ہمارے سامنے بڑی لگتی ہے بہت بھاری لگتی ہے کہ کوئی اس نام کا کوئی بڑا شخص آنے والا ہے بڑی شخصیت آنے والی ہے آج سماج اور معاشرے کے اندر کیا دیکھا جاتا ہے پتہ نہیں کیسے کیسے نام رکھ دیے جاتے ہیں کتنے خراب خراب نام رکھ دیے جاتے ہیں کتنے بھدے نام رکھ دیے جاتے ہیں کہ اس شریعت اسلامیہ سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے بن نبی زید رحمتہ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جس طرح کتاب اپنے ٹائٹل سے پہچانی جاتی ہے اسی طریقے سے انسان اپنے نام سے پہچانا جاتا ہے لہذا والد کی یہ ذمہ داری ہے باپ اور فادر کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچے کا اچھا سا نام رکھے خوبصورت سا نام رکھے اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سی حدیثیں مروی ہیں چند ایک آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں ابو عشری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے وہ کہتے ہیں کہ میرے یہاں ایک بچہ پیدا ہوا تو میں اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر کے آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام رکھا فَسَمَّاهُ عِبْرَاهِيمُ ابراہیم تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام ابراہیم رکھا اور اس کی تحنیق کی گھٹی دی اور اس کے لیے برکت کی دعا کی اسی طریقے سے اور بھی بہت سی حدیثیں ہیں جو اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ بچے کا اچھا سا نام رکھنا چاہیے نام یہ کب رکھا جائے بچے کا اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ كل غلام مرتہن بعقیقته تذفه عنه يوم سابعه ويحلق ويسمى نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ہر بچہ اپنے عقیقے کے عوض میں رہن رکھا ہوا ہوتا ہے ساتویں روز اس کا عقیقہ کیا جائے اور اس کے سر کے بال کو نکالا جائے اور اسی طریقے سے اس کا نام رکھا جائے تو یہ حدیث ہمیں بتلاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے کہ ساتویں روز بچے کا نام رکھا جائے یعنی عقیقے کے روز جس دن آپ عقیقہ کرتے ہیں ساتویں روز بچے کا کوئی اچھا سا خوبصورت سا نام رکھا جائے اب رہا مسئلہ یہ کہ کیا اگر کوئی شخص ساتویں روز سے پہلے ہی بچے کا نام رکھ دیتا ہے تو کیا یہ جائز ہے کہ جائز نہیں ہے تو جیسا کہ ابھی ہماری حدیث گزری ہے ابو عشری رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے وہ کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب اپنے بچے کو لے کر کے آیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بچے کا نام ابراہیم رکھا اور اس کو گھٹی دیا برکت کی دعا کیا اور پھر مجھے دے دیا تو یہ حدیث ہمیں بتلاتی ہے کہ اگر ساتویں روز سے پہلے بھی عقیقے کے روز سے پہلے بھی اگر کوئی شخص اپنے بچے کا نام رکھ دیتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کوئی مذائقہ نہیں ہے یہ جائز ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل سے یہ بات ثابت ہے ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے بہترین اور سب سے اچھے ناموں کی طرف اشارہ کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا انبد اللہ وبد الرحمن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کے نزدیک تمہارے ناموں میں سب سے بہترین اور سب سے اچھے نام عبداللہ اور عبدالرحمن ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر اچھے ناموں کی طرف رہنمائی کی ہے اچھے ناموں کو بتلایا ہے کہ اچھے نام عبداللہ اور عبدالرحمن ہیں یعنی معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین کے عصمہ و صفات میں سے کسی بھی ایک اسم کو لے کر کے آپ اس سے پہلے عبد بڑھا کر کے اپنے بچے کا نام رکھ سکتے ہیں جیسے عبداللہ ہے یہ عبدالرحمٰن ہے عبدالصطیر ہے عبد ہے عبد الغافر ہے اسی طریقے سے عبدالرحیم ہے اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات میں سے کوئی بھی ایک اسم کوئی بھی ایک صفت لے کر کے آپ اس سے پہلے عبد بڑھا کر کے اپنے بچے کا نام رکھ سکتے ہیں یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ یہ اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے پسندیدہ اور سب سے محبوب نام ہیں اسی طریقے سے انبیاء کرام علیہم السلام کے ناموں پر ہم نام رکھ سکتے ہیں ابراہیم موسی عیسیٰ حود شعیب اور جو بھی انبیاء گزرے ہیں سلیمان علیہ السلام داؤد جو بھی انبیاء گزرے ہیں ہم ان کے ناموں پر اپنے بچوں کا نام رکھ سکتے ہیں جیسا کہ ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ کہتے ہیں قبل النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم یعنی ابنہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابراہیم کو بوسا دیا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اس سے مراد اپنے بچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بچے کا نام ابراہیم رکھا تھا اور ابراہیم علیہ السلام ایک نبی تھے ایک رسول تھے لہذا ایک باپ کو چاہیے کہ وہ اچھے اچھے ناموں کا انتخاب کرے اچھا نام رکھے بہترین نام رکھے انبیاء کا نام رکھے صلحہ اور عطقیہ کا نام رکھے یا اللہ رب العالمین کے عصمہ و صفات میں سے کسی ایک صفت کو لے کر کے اس سے پہلے وہ عبد بڑھا دے اور اپنے بچے کا اچھا سا نام رکھے اسی طریقے سے اگر اس کے یہاں لڑکی پیدا ہوئی ہے بچی ہے تو اس کو چاہیے کہ جو صحابیات ہیں رضی اللہ عنہن جو صحابیات ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں ہیں امہات المومنین ہیں ان میں سے کسی ایک کا نام رکھے اچھا نام رکھے اور نام رکھنے کے سلسلے میں یہ احتیاط برتے کہ جب تک اس کو نام کا معنی نہ معلوم ہو جب تک وہ نام کے میننگ سے واقف نہ ہو تب تک وہ نام نہ رکھے اس سلسلے میں وہ علماء کرام سے رابطہ کرے ایم اے کرام سے رابطہ کرے بڑے بڑے عالموں سے رابطہ کرے اور پوچھے کہ حضرت شیخ صاحب ہمارے یہاں بچی پیدا ہوئی ہے شیخ صاحب ہمارے یہاں بچہ پیدا ہوا ہے آپ کوئی اچھا سا نام تجویز کر دیجئے کوئی اچھا سا نام بتلا دیجئے سماج اور معاشرے میں کیا دیکھا جاتا ہے کسی کے یہاں اگر بچہ پیدا ہوا یا بچی پیدا ہوئی تو وہ بجائے اس کے کی شیخ صاحب کے پاس آئیں وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں وہ یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے کا نام ایسا ہے کہ اس پوری سوسائٹی کے اندر اس پورے معاشرے کے اندر یہ نام کسی کا نہیں ہے سماج اور معاشرے کے اندر موبائل اور انٹرنیٹ کے غلط استعمال نے سیریلز نے غلط غلط جو مسلسلات آتے ہیں اس کے اندر اس قسم کے بھدے اس قسم کے ناشائستہ اس قسم کے خراب نام ہوتے ہیں کہ سماج اور معاشرے کے لوگ اس کو دیکھتے ہیں تو ایکٹروں کے نام اور ایکٹریس کے نام یہ نقال اور نقالاؤں کے نام وہ اپنے بچوں کو رکھتے ہیں اور انبیاء کرام کے ناموں کو نہیں رکھتے ہیں یہ بہت بڑا عالمیہ ہے اس قوم کا کا اور سماج کہ ناموں کے سلسلے میں وہ احتیاط نہیں برتتے ہیں کوئی بھی نام جو انہیں اچھا لگتا ہے وہ اپنے بچوں کا رکھ دیتے ہیں لیکن یہ نہیں جانتے اس کا کیا معنی ہوتا ہے لہذا ایک والد کو چاہیے کہ اپنے بچے کا اچھا سا نام رکھے بہت سے سماج اور معاشرے کے اندر یہ بھی دیکھا گیا ہے ایک شخص اپنے بچوں کا دو دو نام رکھتا ہے ایک عرفی نام جو غیر اسلامی ہوتا ہے دوسرا اسلامی نام یہ بہت بڑا عالمیہ ہے یہ چنٹو پنٹو سونو یہ سونی یہ گڑیا یہ چاندنی یہ کون سا نام ہے اس کا کیا معنی ہے کہ شریعت میں اس کا کوئی معنی ہے شریعت میں اس کا کوئی مفہوم ہے شریعت میں اس کی کوئی میننگ ہے اللہ کے واسطے اپنے بچوں کی عزت کو داغدار مت کرو آج آپ کا بچہ چھوٹا ہے اس کو اپنے نام سے جلن نہیں ہوتی ہے کڑن نہیں ہوتی ہے اپنے نام سے نفرت نہیں کرتا ہے لیکن کل بڑا ہو کر کے وہ بچہ جب سماج کے اندر آئے گا اور اس کو کوئی غلط نام سے پکارے گا تو اس کو بہت جلن ہوگا بہت کورن ہوگا اور اس وقت اس کو اور زیادہ تکلیف ہوگی اس وقت اس کو اور زیادہ پریشانی ہوگی اس وقت وہ اپنی اور زیادہ بے عزتی محسوس کرے گا اپنے غلط نام کو لے کر کے جب وہ قوم کا کوئی رہنما ہو جائے گا جب وہ کوئی اچھا عالم ہو جائے گا جب وہ کوئی اچھا حافظ ہو جائے گا جب قوم اور سماج کے اندر اس کی کوئی حیثیت ہوگی تو آپ کو کوسے گا کہ میرے باپ نے کس طرح میرا خراب نام رکھ دیا ہے کہ لوگ مجھے وہی عرفی نام سے پکارتے ہیں لوگ مجھے اسی غلط نام سے پکارتے ہیں جس سے یہ نہیں پتا چلتا ہے کہ یہ صاحب نام ہندو ہے کہ مسلم ہے کہ سکھ ہے کہ عیسائی ہے کہ یہودی ہے یہ کیا ہے کچھ نہیں پتا چلتا ہے اس لیے اللہ کے واسطے اپنے بچوں کا نام رکھنے کے سلسلے میں آپ بڑے احتیاط سے کام لیں بڑے ہی سوچ سمجھ کر کے علماء سے رابطہ کر کے آپ اپنے بچوں کا نام رکھیں آپ نے لا علمی میں جہالت میں نادانی میں اپنے بچے کا غلط نام رکھ دیا ہے تو اس نام پر پردہ ڈالیے اس کو چھپائیے اپنے بچے کو اس کے اسلامی نام سے پکاریے یا اس کے کسی اچھے لقب سے پکاریے آپ کا بچہ اگر حافظ ہے تو آپ حافظ کہہ کے پکاریے آپ کا بچہ اگر مولوی ہے تو مولانا صاحب کہہ کر کے پکاریے مدنی صاحب کہہ کر کے پکاریے سلفی صاحب کہہ کر کے پکاریے آپ اپنے بچے کا جو غلط نام ہے جو غیر شریع نام ہے جو ہندوانہ نام ہے شریعت سے جو میل نہیں کھاتا ہے آپ اللہ کے واسطے اس نام سے اپنے بچوں کو نہ پکاریے یہ آپ کے بچے کی توہین ہے آپ کے بچے کی رسوائی ہے آپ کے بچے کو سماج اور معاشرے میں اپنے نام کو لے کر کے پریشانی ہوتی ہے اللہ کے واسطے آپ اس سے بچتے رہیے اسی طریقے سے نام رکھنے کے سلسلے میں یہ احتیاط رکھنا چاہیے کہ کیا یہ نام اللہ تعالی کے اسم و صفات میں سے تو نہیں ہے اور اس سے پہلے ہم نے عبد نہیں بڑھایا ہے کیا یہ نام ایسا تو نہیں کی جو صفت صرف اللہ کے لیے ہے جیسے کہ ایک حدیث کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سب سے برا نام وہ ہے کہ آدمی ملک رکھے یعنی بادشاہوں کا بادشاہ شہنشاہ رکھے ظاہر سی بات ہے شہنشاہ کون ہے شہنشاہ اللہ رب العالمین ہے رہذا اس طرح کے نام سے بھی بچنا چاہیے اسی طریقے سے نام رکھنے کے سلسلے میں یہ بھی احتیاط برتنا چاہیے کہ شرکیاں نام تو نہیں ہے کفریہ نام تو نہیں ہے اس لئے کہ بہت سے لوگوں کو دیکھا جاتا ہے غلام رسول عبد رسول غلام مصطفیٰ رسول فضل رسول یہ سب کیا ہے سارے فضل اللہ کے ہیں فضل اللہ کی طرف سے آتی ہے عطا کرنے والا اللہ ہے آپ نے عطا رسول کا یعنی رسول کا عطا کیا ہوا ہے آپ نے فضل رسول کا یعنی رسول کا فضل ہے نعوذ باللہ من ذالک اسلام اس سے بری ہے اللہ کا عطیہ ہے اللہ کا فضل ہے غلام مصطفیٰ کیا غلام مصطفیٰ غلام عبد یعنی مصطفیٰ کا بندہ نعوذ باللہ من نوزہ یہ اللہ کا بندہ غلام رب رکھیے آپ غلام الہ رکھیے غلام اللہ رکھیے اس طرح بندے اللہ رکھیے عبداللہ آپ نام رکھیے یہ اس طرح کا نام رکھیے جس کے اندر شرک کا شائبہ نہ ہو شرک کی آمد جس کے اندر نہ ہو اگر آپ نے غلط نام رکھ دیا ہے تو آپ اپنے بچوں کا نام تبدیل کر سکتے ہیں بدل سکتے ہیں جیسا کہ بہت سی روایتوں میں ہے کچھ روایتیں میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں ام المومنین جوریا کا نام برہ تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام بدل کر کے جوریا رکھ دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ناپسند کرتے تھے کہ کوئی شخص کہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم برہ کے پاس سے آئے ہیں یعنی نیک بیوی کے گھر سے نکل گئے ہیں اسی طریقے سے اور بھی روایتیں ہیں جو اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ناموں کو تبدیل کیا ہے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہ ایک بیٹی کا نام عاصیہ تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام بدل کر کے جمیلہ رکھ دیا عاصیہ یعنی نافرمان تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام بدل کر کے جمیلہ رکھ دیا اسی طریقے سے ایک شخص کا نام اسرم تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام بدل کر کے زرعہ رکھ دیا یعنی کھیتی یاد رکھنا چاہیے ہر شخص پر اس کے نام کا کچھ نہ کچھ اثر ہوتا ہے آپ دیکھیں گے کہ جو لوگ غلط نام رکھتے ہیں جو لوگ خراب نام رکھتے ہیں جو لوگ اچھا نام اپنے بچوں کا نہیں رکھتے ہیں ان کے بچے کس طرح رہتے ہیں اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عادت مبارکہ تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناموں کو تبدیل کیا کرتے تھے ناموں کو بدل دیا کرتے تھے لیکن آج سماج اور معاشرے میں فیشن کی وجہ سے اپنے ناموں میں بھی لوگ فیشن اپناتے ہیں حتیٰ کہ کچھ لوگ اپنے صحیح ناموں کو بھی غلط قرار دے کر کے صحیح ناموں پر بھی پردہ ڈال دیتے ہیں اور صحیح ناموں کو چھپا کر کے کوئی نام سے اپنے آپ کو متعارف کرانا چاہتے ہیں لہذا ایک باپ کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ وہ اپنے بچے کا صحیح اسلامی عربی نام رکھے اور اگر غلط نام رکھ دیا ہے تو اسے چاہیے کہ اس غلط نام پر پردہ ڈال دے اس غلط نام کو چھپا دے اس کے صحیح اسلامی نام سے اس کو پکارے اس کو صحیح اسلامی نام سے ملقب کرے اور اس طرح اس کو پکارے کہ اس کا غلط نام چھپ جائے اور صحیح نام اس کے سامنے آ جائے آج کے نشست میں بس اتنا ہی اگلے نشست میں انشاءاللہ پھر ملیں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں